सुबह सूरज ने अपनी शुआएं ज़मीन तक भेजने का सिलसिला शुरू किया तो बीजान ने हुरब के कमरे में आते उसे जगाने की कोशिश शुरू कर दी। उठ जाओ, 9 बज गए और तुम अभी तक घोड़े गधे बेचकर सो रही हो। उसके ऊपर से कंबल खींचते बीजान ने आवाज़ लगाई तो हुरब ने ज़रा सी आंखें खोलते वॉल क्लॉक पर नज़र डाली जहाँ घड़ी 7 होने का ऐलान कर रही थी। बीजान, 7 बज रहे हैं यार, थोड़ी देर और सोने दो ना, बहुत नींद आ रही है। जमाई रोकते उसने करवट बदली। आज तो उसका कॉलेज में पहला दिन था। उसकी ज़िद पर उसे कॉलेज में एडमिशन करवाया गया था, मगर शायद वो ये बात भूल गई थी और उसका ड्राइवर कब से उसका इंतज़ार कर रहा था। बीजान तो हुरब को देखकर सर पीट कर रह गई। लड़की, कुछ तो होश करो, तुम्हारे बाबा ने कब का शोर मचाया हुआ है, तुम्हारे कॉलेज से देर हो जाएगी, तुम्हारा पहला दिन है, तुम अभी तक सो रही हो। हुरब बीजान की आवाज़ पर हड़बड़ा कर उठकर बैठी। क्या हो गया बीजान आपको, क्यों सुबह सुबह शोर मचाया हुआ है, सोने देना मुझे। वो नींद में कसरमंदी से बोली तो बीजान का पारा चढ़ गया। अरे बेटी, तुमने ज़िद करके कॉलेज में एडमिशन लिया, कितना तुम्हें समझाया कि तुम पहले मुकम्मल तौर पर ठीक हो जाओ, उसके बाद ही आगे पढ़ने का नाम लेना। पहले तुम्हारी जहनी हालत ठीक नहीं है, मगर फिर भी तुमने मेरी एक नहीं सुनी। और अब जब एडमिशन ले ही लिया है तो क्या तुमने पढ़ना नहीं है? पहला दिन है और पहले ही दिन लेट हो जाओगी। तुम्हारे बाप ने बहुत शोर मचाया हुआ है। तब हुरब को जैसे होश आया, फ़ौरन से वो उठी, तैयार होकर नाश्ते के टेबल पर पहुंची। बेटा, ड्राइवर आपका इंतज़ार कर रहा है, मैंने आपके लिए नए ड्राइवर का बंदोबस्त किया है। छुट्टी के बाद अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा देर तक बातें करते ना रहना, वक्त पर घर आ जाना। जानती हो, जब तक तुम घर नहीं होती मुझे सुकून नहीं आता। तुम्हें आंखों के सामने देखकर ही मैं चैन से रह पाऊंगा। पूरा पूरे ध्यान से उसकी बात सुनते हुए नाश्ता कर रही थी। बीजान के साथ चलते हुए काट पोछ तक आई तो सामने खड़े उस इंसान को देखकर तो वो पलके चिपकाए बिना ही खड़ी उसे देखती रही। ये जो भी था, भला का वजीहा इंसान था। कपड़े उसने गो के मामूली से ही पहने हुए थे, मगर चेहरे से किसी रियासत का शहजादा मालूम हो रहा था। तीखा नाक, गोरा रंग, खूबसूरत शरबती आंखें उसे हज़ारों में नुमाया करती, लाजुम तो वो कहीं से भी नज़र नहीं आता था। गो के वो हुरब से उम्र में कोई 10-12 साल बड़ा ही होगा, मगर हुरब को न जाने उसे देखकर अपनी धड़कन मिस होते हुए महसूस होने लगी। हालांकि वो कल की बच्ची, आज तक उसने कभी किसी नामहरम के बारे में सोचा नहीं था, मगर ना जाने उस इन जो नौजवान में क्या बात थी कि वो शर्मा कर पलकें झुका गई थी। बीजान, ये कौन है? तुम्हारा नया ड्राइवर। आज से तुम इसी के साथ कॉलेज में जाओगी। जानती तो हो तुम अपने बाप को कितने दुश्मन है उसके। उसे डर है कि कहीं कोई तुम्हें नुकसान ना पहुंचा दे। उसने बहुत सोच समझ कर ही फैसला किया है। मगर ये है कौन? अरे बेटा, इतना तो मैं भी नहीं जानती। तुम्हारे बाप के ख़ास आदमी है, उसे यहाँ लेकर आए हैं। उसका मतलब ये है कि काबिल एतबारी होगा। तो किसी किस्म की फ़िक्र मत करो। और यूँ फिर वो गाड़ी में बैठ गई थी। उससे पहले वो एक बार फिर कॉलेज आई थी जब उसने एडमिशन करवाया था। उसे अंदाज़ा था कि 15 मिनट की ड्राइव के बाद वो अपनी कॉलेज में पहुंच जाएगी, मगर गाड़ी पिछले 1 घंटे से सड़क पर दौड़ रही थी। ये सारे रास्ते उसके लिए अनजान थे। कॉलेज कितनी देर में पहुंच जाएंगे हम लोग? वो 2 से 3 बार ये सवाल पूछ चुकी थी, मगर मुकाबिल ने इसकी बात का कोई जवाब नहीं दिया। अब की बार हुरब घबरा गई। मैं आपसे पूछ रही हूँ कितनी देर में हम कॉलेज पहुँच जाएंगे? अब की बार उसने बैक मिरर से झांक कर हुरब को देखा, आंखों में तनबिया दी। आप खामोशी से बैठे, फिक्र करने की ज़रूरत नहीं है आपको। मैं कोई नुकसान नहीं पहुंचाऊंगा, आपको हिफाजत से अपनी मंजिल पर ले जाऊंगा। मंजिल जाने कहाँ रह गई है, जो 2 घंटे मुसलसल गुजरने के बाद भी अभी तक उनसे दूर थी। हुरब बुरी तरह घबरा गई। उसे लगने लगा वो किसी मुसीबत में फंस चुकी है। कि जो इंसान है ना, न जाने कौन इसे कहाँ लेके जा रहा है। वो बुरी तरह घबरा गई। अब तो गाड़ी भी मरी के जंगल की हदूद में दाखिल होने लगी थी और हुरब को अमूमन जंगल से ऊंचे ऊंचे दरख्तों से खौफ महसूस होता। वो तो वैसे भी अकेली जगह पर अनजान लोगों को देखकर चिल्लाने लगती थी, और आज तो सूरत हाल ही अलग थी। वो बुरी तरह चिल्लाने लगी। उसके चिल्लाने का असर हुआ कि मुकाबिल गाड़ी रोककर नीचे को उतर कर आया और फिर हुरब के मुंह पर उसने हाथ रख दिया। उसके बाद हुरब का जहन तारीकियों में डूबता चला गया। जब हुरब की आंख खुली तो वो ही कमरे में थी। कमरे में उसके अलावा और कोई नहीं था। हाथ रस्सियों में बंधे हुए थे, मुंह में कपड़ा ठूंसा हुआ था। वो तो हैरान परेशान रह गई। अब मैं कहाँ पर आ गई? उसने अपने हाथ पांव खोलने की बहुत कोशिश की, मगर उन रस्सियों की गिरफ्त मजबूत थी। कितनी देर तक वो खुद को छुटवाने की कोशिश करती रही। आंखों से आंसू बहने लगे। काफ़ी देर यूं ही बीत गई। न जाने कितना वक्त गुजर गया। हुरब को उसी कमरे में अब उसे भूख भी महसूस होने लगी थी। खिड़की से बाहर नज़र पड़ी तो उसे अंदाज़ा हुआ कि अंधेरा हर तरफ डूब रहा है। उसका मतलब था कि वो सुबह से अपने घर से गायब थी। घर पर उसकी गैर मौजूदगी की वजह से उसके घर वालों की क्या हालत हो रही होगी।
सोच सोच कर वो पागल होने लगी थी जब दरवाज़ा एक झटके से खुला और फिर अगले ही पल पूरा कमरा रोशनी में नहा गया था। यकदम अंधेरे से रोशनी में आने की वजह से हुरब की आंखें चंदिया गई थी। उसकी आंखें खुद ब खुद बंद हो गई और फिर जब उसकी आंखें रोशनी में देखने से मानूस हुई तो उसने देखा कि उसके कमरे में कोई और नहीं बल्कि वही ड्राइवर था जिसे आज कॉलेज लेकर जा रहा था। उसे देखकर हुरब की आंखों में खौफ की छाया नमूदार होने लगी। वो अपनी जगह पर सिमटने लगी और ये कदम उठाता हुआ उसके पास आने लगा। सबसे पहले उसके हाथ रस्सियों से आज़ाद किए, फिर उसके मुंह से कपड़ा हटाया। थोड़ी देर के बाद कमरे में एक औरत दाखिल हुई थी। उसके हाथ में एक ट्रे थी। तुम सुबह से भूखी हो, कुछ खा लो। मैं तुम्हारे होश में आने का इंतज़ार कर रहा था। शुक्र है तुम्हें होश आ गया, वरना मुझे डॉक्टर को बुलाना पड़ता। तुम तो मेरी सोच से भी ज़्यादा नाजुक मिजाज हो, नज़रों से देखते हुए बोला। हुरब उसकी नज़रों से घबराने लगी थी। कौन हो तुम और मुझे यहाँ क्यों लेकर आए हो? देखो, खामोशी से खाना खाओ, जो कहा है वो करो। तुम्हें मैं बता चुका हूँ कि तुम्हें मुझसे किसी भी किस्म का कोई ख़तरा नहीं है। यहाँ पर तुम बिल्कुल महफूज हो। और अगली बात मैं तुम्हें बाद में बताऊँगा, पहले ये खाना खा लो, तुम्हारे होश ठिकाने आ जाए। हुरब किसी सहमे हुए बच्चे की तरह उसे देखने लगी। यूँ भी महज वो 16-17 साल की थी, जिसने अपने बाप और बीजान के अलावा दुनिया में किसी को नहीं देखा था। हवेली से बाहर की दुनिया उसके लिए अनजान थी। पहली बार वो किसी अजनबी को यूँ इतने करीब से देख रही थी। वो तो महज साए और ख्वाब देखकर ही डर जाती थी। ये सारी सूरत हाल तो उसके लिए दहशतनाक थी। उसे रोता देख वो बेचैन होने लगा, दिल हाथों से फिसलने लगा। मैं तुम्हें बचा चुका हूँ, मैं तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुँचाऊँगा। मुझे सख्ती करने पर मजबूर नहीं करो। खामोशी से खाना खा लो। चंद लुक में हुरब ने जहर मार कर किए थे। थोड़ी देर के बाद वो मुलाजमा फिर से कमरे में आ गई। इसके लिबास और जेवरात लेकर आओ और इसे अच्छा सा तैयार कर दो। आज मैं इसके साथ निकाह करने वाला हूँ। वो अपनी जगह से उठते हुए बोला। तो हुरब भी बेसाख्ता बोल उठी। निकाह किसके साथ? तुम्हारे साथ और किसके साथ? मोहब्बत पाश नज़रों से देखते हुए बोला। तो हुरब बुरी तरह घबरा गई थी। देखिए, मुझे मेरे घर जाना है। मेरे घर वाले मेरे बारे में परेशान हो रहे होंगे। जाने बाबा का मेरे बगैर क्या हाल हो रहा होगा। मैं तो अभी बस 16 साल की हूँ। मैं शादी कैसे कर सकती हूँ? आप शायद ये बात जानते नहीं हैं, मगर मैं नॉर्मल लड़की नहीं हूँ। मैं बीमार रहती हूँ, मेरी जहनी हालत ठीक नहीं है। उसे अपनी कमज़ोरी से आगाह करते हुए बोली। शायद वो उसकी जहनी हालत जानकर पीछे हट जाए, शादी का इरादा बदल ले, मगर वह जैसे ठान चुका था। मैं तुम्हारे बारे में बहुत अच्छे से जानता हूँ और फिक्र मत करो, तुम्हें मैं जल्दी ठीक कर दूँगा। मेरी मोहब्बत तुम्हें बिल्कुल नॉर्मल इंसानों जैसा कर देगी। तुम्हें मेरी मोहब्बत पर एतबार होना चाहिए। वो कमरे से चला गया था। उसके बाद 2 लड़कियां कमरे में दाखिल हुई। हुरब उन्हें देखकर बुरी तरह चिल्लाने लगी। छोड़ दो मुझे, चली जाओ यहाँ से। मैं कोई शादी वादी नहीं करूँगी। मुझे मेरे घर जाना है, मेरे बाबा के पास जाना है। वो रोते रोते वहीं बेहोश हो गई। जावियार जो खुशी से शादी की तैयारी कर रहा था, जब उसे हुरब की बेहोशी के बारे में पता चला तो सर थाम के रह गया। वो इस काम को जितना आसान समझ रहा था, ये तो उतना ही मुश्किल नज़र आने लगा। ये लड़की उसके लिए टेढ़ी खीर साबित हो रही थी। कहाँ तो उसके लिए मरा जा रहा था, उसे जल्द से जल्द हासिल करना चाहता था। उसके बाप से इंतकाम लेने के लिए वो मज़ीद इंतज़ार नहीं कर सकता था। और कहाँ ये लड़की यानी कि आज की रात उसे इंतज़ार करना था, मगर उसका दुश्मन पूरी रात बेचैनी से गुजारेगा। कई साल पहले जो तकलीफ़ जावियार खानज़ादा ने खुद जी ली थी, आज उसी तकलीफ़ से उसका दुश्मन गुजर रहा होगा। ये सोचकर उसका दिल पुरसकून हो गया था। दिल पर जैसे ठंडी फवार पड़ने लगी थी। अगले दिन एक अजीब से शोर से उसकी आंख खुली। किसी लड़की की चिल्लाने की आवाज़ सुनाई थी और उसके साथ साथ बहुत सारे लोगों की मिली जुली आवाज़ें जावियार खानज़ादा के कानों से टकराई। तो वो फ़ौरन अपने कमरे से बाहर निकल कर आया। ये क्या शोर मचाया हुआ है? तुम लोगों ने वो हाल में आकर वो दहाड़ा था। तो वो हर तरफ से आने वाली आवाज़ें जैसे थम कर रह गई। उसकी आवाज़ सुनकर हुरब भी अपनी जगह से सहम गई। वो दोनों मुलाजमा जो इसे संभाल रही थी वो भी रुक गई। सर, ये लड़की शोर मचा रही है। इसने एक मुलाजमा को भी ज़ख्मी कर दिया और घर से बाहर भाग रही है। बर वक्त चौकीदार ने इसे पकड़ लिया, वरना ये घर से भाग चुकी होती। जावियार खानज़ादा ने आंखें खोलकर हुरब को देखा। एक एक कदम उठाता हुआ हुरब की तरफ बढ़ने लगा। हुरब उसे देखकर एक बार फिर सहम गई थी। वो पीछे हटने लगी। जावियार उसे बाजू से पकड़कर अपने करीब में ले आया, फिर बेड पर पटक कर बोला। तुम्हारे साथ मसला क्या है? जो मैंने तुम्हें कह दिया है कि तुम यहाँ पर आराम से रहो, तो तुम्हें मेरी बात की समझ क्यों नहीं आ रही? तुम क्यों चाहती हो मैं तुम्हारे साथ कोई ज़बरदस्ती करूँ, तुम्हारे साथ सख्ती से पेश आऊँ?
میں جتنا تمہارے ساتھ نرمی سے پیش آنے کی کوشش کر رہا ہوں تم اتنا سر چڑھتی جا رہی ہو۔ مت بھولو کہ تمہاری یہ حرکتیں مجھے یہ باور کرواتی ہیں کہ تمہارے باپ نے کیا سلوک کیا تھا، میرے باپ نے کیا کیا تھا۔ حورب نے اس کے انداز پر سٹ پٹا کر بولی، یہ سوال مجھ سے مت پوچھو، ورنہ اگر میں تمہیں اپنے طریقے سے بتانے آیا تو تمہیں اپنے سوال پر پچھتاوا ہی ہوگا۔ اب بھی بہتری چاہتی ہو تو جیسا میں کہہ رہا ہوں ویسا ہی کرو، ورنہ مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ وہ غصے سے بولا تھا، کیا کہنا چاہتے ہو؟ تم کیا کرو گے؟ وہ ڈرے ڈرے انداز میں پوچھ رہی تھی۔ تم خاموشی سے میرے ساتھ نکاح کرو، ورنہ جو کرنا چاہتا ہوں وہ میں ویسے ہی کر لوں گا۔ یہ تو میں تمہارے اطمینان کے لیے تمہیں اپنے ساتھ نکاح میں شامل کرنا چاہتا ہوں۔ زاویہ کی کوئی بھی بات حورب کی سمجھ میں نہیں آ رہی تھی۔ وہ تو حیران پریشان تھی کہ اس کے گھر میں آنے والا وہ معمولی لڑکا جو کہ ڈرائیور کی حیثیت سے آیا تھا، وہ اتنے بڑے گھر میں کس طرح مالک کی حیثیت سے رہ رہا تھا۔ یہ تمام لوگ کیسے اسے حکم کے پابند تھے؟ یہ انسان کیا اس گھر کا مالک تھا یا کسی اور کے لیے کام کرتا تھا؟ سوچ سوچ کر وہ پاگل ہوتی جا رہی تھی، مگر کوئی سرا اس کے ہاتھ نہیں آ رہا تھا۔ مگر زاویہ کی آنکھوں میں نظر آنے والے تاثرات ایسے تھے جنہوں نے حورب کو سہما کر رکھ دیا تھا۔ وہ فوراً سے اس کے ساتھ نکاح کرنے پر تیار ہو گئی تھی، ورنہ تو اسے اتنا بھی اندازہ ہو گیا تھا کہ اسے گھر میں اسے بچانے کے لیے آنے والا کوئی بھی نہیں ہے۔ اگر یہ شخص زبردستی کرنے پر آیا تو اس کی زندگی برباد کر کے رکھ دے گا اور وہ کسی کو منہ دکھانے کی قابل نہیں رہے گی۔ اسے بالکل کسی دلہن کی طرح سجایا گیا تھا۔ وہ تو بری طرح سہمے جا رہی تھی۔ زندگی کا اہم دن تھا اور وہ اپنے قریبی لوگوں سے دور تھی۔ آج اسے اپنی ماں شدت سے یاد آ رہی تھی۔ ماں کے ساتھ ساتھ ماں کا خیال آتے ہی بی جان کی یاد آنے لگی تو پوٹ پوٹ کر رو پڑی۔ چھوٹی سی تھی جب ماں اسے ہمیشہ کے لیے بچھڑ گئی تھی۔ بی جان کی گود میں ہی اس نے آنکھ کھولی تھی۔ بی جان کے علاوہ اس نے گھر میں اپنے بابا کے علاوہ 2-4 قریبی ملازموں کو ہی دیکھا تھا۔ ماں کو صرف اس نے تصویروں کی حد تک دیکھا تھا۔ بابا نے حورب کے لیے دوسری شادی کرنے سے صاف انکار کر دیا تھا۔ وہ نہیں جانتے تھے کہ ان کی زندگی میں آنے والی عورت کیسی ہوگی، وہ ان کی بیٹی کو ماں کا پیار بھی دے سکے گی یا نہیں، یا پھر ایسا بھی ہو سکتا تھا کہ انہیں اپنی بیٹی سے دور کر دے۔ یہ سوچ کر انہوں نے ساری زندگی اکیلے تنہا گزار دی۔ ان کی زندگی کا ایک باپ تھا جو حورب کی نظروں سے اوجھل تھا۔ حورب اپنے باپ کو آئیڈیل سمجھتی تھی۔ میرے باپ جیسا دنیا میں کوئی بھی نہیں ہے، میرے بابا بہت اچھے ہیں، بہت نیک، ان جیسا پورے گاؤں میں کوئی بھی نہیں ہے۔ وہ فخر سے اپنی سہیلیوں کے درمیان سر اٹھا کر یہ بات کہتی تھی تو اس کی سہیلیاں محض خاموشی سے دیکھ کر رہ جاتی، کیونکہ حشمت اللہ خان کیسا انسان تھا اس کے بارے میں گاؤں کا ایک ایک بچہ واقف تھا۔ بس انجان تھی تو وہ حورب تھی۔ بہت ظالم اور جابر انسان تھا۔ اور حورب کی ماں بھی تو ایک غریب گھر کی بیٹی تھی جس پر وہ عاشق ہو گیا تھا اور گھر سے اٹھا کر اس کے ساتھ شادی کر لی۔ سب لوگ یہ کہتے تھے کہ اپنے شوہر کے ظلم ستم کی تاب نہ لا کر اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھی تھی، اور اس بات میں کس حد تک سچائی تھی حورب ان سب باتوں سے بے خبر تھی۔ وہ اپنی مستی میں اپنی خوشیوں میں مگن تھی، اور حشمت اللہ خان اپنی بیٹی کی خوشیوں کے لیے، اس کی دل کی خوشی کے لیے ہر وہ کام کرتے تھے حورب جو اسے کہتی تھی۔ ان کے ماضی کے جرائم برائیوں کے کالے سائے حورب کے آگے آنے لگے تھے۔ وہ جو یہ سمجھتے تھے کہ اپنی دولت سے اپنی بیٹی کے لیے سارے جہاں کی خوشیاں خرید سکتے ہیں، وہ تو یہاں پہ آ کر وہ غلط ثابت ہوئے۔ بچپن سے ہی حورب کے ساتھ بہت سے نفسیاتی عارضے لاحق ہونے لگے۔ اسے اندھیرے میں ڈر لگنے لگا، معمولی سایہ دیکھ کر وہ چیخنے چلانے لگتی۔ اس کے بچپن میں تو یہی سمجھتے رہے کہ شاید اپنی ماں کی عدم موجودگی کی وجہ سے وہ ایسی ہو گئی ہے۔ اگر اسے ماں اور باپ کا پیار ملتا تو حورب ٹھیک ہو سکتی، مگر یہ ان کی خام خیالی تھی۔ علاج، معالجہ، محبت، توجہ، ہر ایک چیز کے باوجود حورب ٹھیک ہونے کے بجائے حورب کی صحت دن بدن گرتی جانے لگی۔ حشمت اللہ خان کے آس پاس کے گاؤں میں بھی دشمنیاں پرکھوں کی زبانوں پر چلی آ رہی تھی، جب بھی وہ فکر مند ہوتے تھے کہ کہیں حورب کو کوئی نقصان ہی نہ پہنچا دے، اور اس کی حفاظت کے لیے ہر وقت وہ اپنے بندوں کو مصروف رکھتے تھے۔ جو بھی گھر میں نیا ملازم آتا اس کی مکمل جانچ پڑتال کر کے اسے حویلی میں رکھا جاتا۔ اس ملازم پر اعتبار کرنے کے بعد ہی اسے زنان خانے میں داخلے کی اجازت دی جاتی تھی۔ مگر زاویار ان کے ایک خاص آدمی کے ذریعے ان کی حویلی میں داخل ہوا، اور زاویار کے ساتھ ان کی ملاقات ایسے ہوئی تھی کہ وہ خود اسے نظر انداز کر نہیں سکے تھے۔ اس دن وہ اپنی زمینوں کی سیر کے لیے گئے تھے تو وہاں پر ان پر کسی نے ایک دم حملہ کر دیا۔ اس وقت زاویار ان کے پاس نوکری کے سلسلے میں حاضر ہوا تھا۔ وہ اس وقت ان کے پاس آدمی کے ساتھ وہاں پر آیا تھا۔ وہ اس کی شخصیت کو دیکھ کر مرعوب ہو گئے۔ یکدم ان پر نامعلوم افراد نے حملہ کر دیا۔
تو ایسے میں زاویار ہی تھا جس نے جان پہ کھیل کر انہیں بچایا، اور اس کی بہادری دیکھ کر حشمت اللہ خان بہت متاثر ہوئے۔ انہوں نے سوچا یہی وہ شخص ہے جو ان کی بیٹی کی حفاظت کر سکتا ہے۔ حورب کا جب میٹرک کا رزلٹ آیا تب سے اس نے شور مچایا ہوا تھا کہ وہ کالج میں پڑھنا چاہتی ہے، مگر وہ اپنی دشمن داری کی وجہ سے اسے اجازت دینے سے قاصر تھے۔ اور اب زاویار کو دیکھ کر انہوں نے فیصلہ کیا تھا کہ وہ نہ صرف حورب کو کالج میں جانے کی اجازت دیں گے بلکہ کسی انسان کو حورب کی حفاظت کا ذمہ بھی سونپیں گے۔ نہیں جانتے تھے کہ یہ ان کی سب سے بڑی غلطی ثابت ہونے والی ہے۔ وہ انسان جس سے وہ حورب کا محافظ سمجھ رہے تھے، دراصل وہی سب سے بڑا لٹیرا ثابت ہونے والا تھا، جو ان کی زندگی کی جمع پونجی کو ان سے چھین کر ہمیشہ کے لیے لے کر جا رہا تھا۔ جب انہوں نے حورب کو پہلے دن کالج میں زاویار کے ساتھ روانہ کیا تو ایک پل کے لیے ان کا دل کانپا ضرور تھا کہ ساتھ وہ کسی کو اپنے اعتماد کے آدمی کو بھی روانہ کرتے، مگر آج وہ خود ایک خاص مہم پر جا رہے تھے جس کے لیے انہیں اپنے ساتھ قابل اعتماد آدمیوں کی ضرورت تھی۔ تبھی وہ کسی آدمی کو بھی اس کے ساتھ بھیج نہ پائے، مگر جب کافی سارا وقت بیت گیا اور شام تک حورب واپس نہ آئی، اوپر سے زاویار کا نمبر بھی مسلسل بند ملنے لگا، تو وہ پریشان ہو گئے۔ سوچ میں پڑ گئے کہ یقیناً کوئی ایسی بات ہے جو ان کی نظروں سے اوجھل ہے، کوئی گڑبڑ ہو گئی ہے۔ ان کی نظروں سے زاویار کی اصلیت کیسے چوک گئی؟ رات تک انہیں زاویار کے بارے میں سب کچھ معلوم ہو گیا تھا کہ وہ دراصل کون ہے، اس کا کیا مقصد ہے۔ یہ سب یاد آتے ہی وہ جی جان سے کام کر رہ گئے۔ اگر وہی سب زاویار نے حورب کے ساتھ کیا تو انہوں نے زاویار سے رابطہ کرنے کی بہت کوشش کی، مگر انہیں ان میں کامیابی نہیں ہوئی۔ وہ جان گئے تھے کہ وہ بہت بڑا آدمی ہے، اس طرح اس تک رسائی حاصل کرنا اتنا آسان نہیں۔ حورب اجلا اور اسی میں سر جھکا کر بیٹھی تھی، آنکھوں سے مسلسل آنسو روا تھے۔ سر سے لے کر پاؤں تک وہ بے دلی سے تیار ہوئی تھی، بلکہ زبردستی سجائی گئی تھی، ایک ایسے انسان کے لیے جس کو دیکھ کر وہ خوف سے کانپنے لگی تھی۔ اس کے لیے خود کو سپرد کرنا حورب کے لیے اتنا آسان ہرگز نہیں تھا۔ جب کمرے کے باہر قدموں کی چاپ سنائی دینے لگی تو اس کا دل تیز تیز دھڑکنے لگا، اور پھر جوں جوں قدموں کی آواز قریب آنے لگی تو اس کا دل جیسے پسلیاں توڑ کر باہر آنے کو بےتاب ہونے لگا۔ کیسی ہو؟ اپنے کانوں میں وہ گھمبیر آواز سنائی دی تو اس کا جھکا ہوا سر کچھ اور بھی جھک گیا۔ اس کا سجا سجایا من موہنا سا روپ دیکھ کر زاویار بے خود سا ہونے لگا۔ کہاں تو یہ سمجھ رہا تھا کہ دوبارہ کبھی اسے محبت نہیں ہوگی، دوبارہ کبھی اس کے دل میں کوئی لڑکی جگہ بنانے میں کامیاب نہیں ہوگی، کہاں وہ چھوٹی سی لڑکی اس کے دل میں پوری طرح داخل ہو گئی تھی، اس کے دشمن کی بیٹی جسے وہ برباد کرنا چاہتا تھا، جسے وہ خون کے آنسو رلانا چاہتا تھا، اسی کی بیٹی کو اپنی زندگی میں شامل کر چکا تھا، اور پھر پوری رات اس پر اپنے پیار کی شدتیں نچھاور کرتا رہا۔ رات کا فصول لمحہ لمحہ ڈھلنے لگا، حورب کے دل میں بھی اس کی محبت حاوی ہونے لگی۔ سچ کہتے ہیں نکاح کے بولوں میں بہت طاقت ہوتی ہے جو دو اجنبی دلوں کو ایک ملا دیتے ہیں۔ صبح اٹھنے کے بعد جب اس کی نظر زاویار پر پڑی تو رات بیتنے والے سارے پل اس کی آنکھوں کے سامنے گم گئے۔ ایک بار اس کا سر شرم سے جھک گیا۔ حورب کو اس حویلی میں رہتے ہوئے کافی سارے دن بیت گئے، مگر ابھی تک وہ اس حویلی سے باہر نکلنے میں کامیاب نہیں ہو پائی تھی۔ بہت بار اس کا دل چاہا کہ وہ زاویار سے اپنے بابا سے ملنے کی بات کرے۔ جب بھی اسے کہتی کہ میں بابا سے ملنے چاہتی ہوں، بیجان کی یاد آ رہی ہے، تو اسے ٹال دیتا۔ تم کیا چاہتی ہو؟ بڑی جوانی میں بیوہ ہونا چاہتی ہو؟ تمہارا باپ اگر مجھے دیکھے گا تو مجھے جان سے مار دے گا۔ اسے پتہ چلا کہ میں کہاں پر ہوں تو وہ دن میری زندگی کا آخری دن ہوگا۔ تم کیوں چاہتی ہو میں تم سے ہمیشہ کے لیے دور چلا جاؤں؟ کیا تم چند دنوں میں مجھ سے اتنا تنگ آ گئی ہو؟ وہ اس کی ایسی زو معنی باتوں پر چھینپ جاتی تو کبھی دل ہی دل میں گھبرا جاتی۔ بابا آپ کے ساتھ ہرگز بھی ایسا نہیں کریں گے، آپ ان کے داماد ہیں، بیٹی کو شوہر، اور مجھے تو یہ بھی سمجھ نہیں آ رہی کہ آپ اگر مجھ سے محبت کرتے تھے تو آپ نے بابا سے میرا ہاتھ کیوں نہیں مانگا؟ زاویار اس کی اس بات پر خاموش ہو جاتا، وہ چاہ کر بھی اسے اس بات کا جواب نہیں دیتا تھا۔ دراصل وہ حشمت اللہ خان سے ڈرتا نہیں تھا، وہ اس سے محض تکلیف پہنچانا چاہتا تھا، اسے اس بات کا احساس دلانا چاہتا تھا کہ اس کی بیٹی ایک غیر مرد کے ساتھ رہ رہی ہے۔ اگر اسے یہ بتا دیتا کہ وہ حورب کے ساتھ شادی کر چکا ہے تو حشمت اللہ خان کی سزا ختم ہو جاتی۔ وہ زاویار کو نقصان پہنچانے کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا، کیونکہ زاویار اثر و رسوخ میں سے کئی گنا آگے تھا۔ زاویار تو اسے محض تکلیف کے احساس سے دوچار رکھنا چاہتا تھا۔ تبھی تو وہ حورب کو ابھی تک اپنے باپ سے دور رکھے ہوا تھا کہ وہ اسے مل کر سچ بتا دے۔ جتنی نفرت زاویار حشمت اللہ خان سے کرتا تھا اتنی وہ کسی سے نہیں کرتا تھا۔
اگر حورب کو اندازہ ہو جاتا کہ اس کے باپ سے کتنی نفرت کرتا ہے تو شاید اپنے دل میں پیدا ہونے والے جذبات کا گلا گھونٹ اپنے ہاتھوں سے دیتی۔ جو بھی تھا، حورب کو اپنے باپ سے جس قدر محبت تھی ویسی محبت تو وہ کسی سے کر ہی نہیں سکتی تھی، کیونکہ خونی رشتے کے نام پر اس نے اپنے پاس دیکھا ہی صرف ایک باپ کو تھا۔ حورب اپنی انگلیوں پر دن گننے لگی۔ شادی کو 2 مہینے بیت گئے تھے، یعنی کہ 2 مہینے سے وہ اپنے گھر سے، اپنی بی جان سے، باپ سے دور تھی۔ آج جب اس کی طبیعت بہت زیادہ خراب ہونے لگی، چکر آنے لگے، جی متلانے لگا، تو وہ بی جان کو یاد کرنے لگی، پھر وہ پھوٹ پھوٹ کر رو پڑی۔ ابھی تک زاویار خانزادہ نے اسے اپنی اصلیت سے آگاہ نہیں کیا تھا۔ وہ یہی سمجھتی رہی شاید وہ کوئی گاؤں کا عام سا لڑکا ہے، تو پھر یہ حویلی کا مالک کون ہے؟ وہ دونوں میاں بیوی یہاں پر اتنے شاہانہ انداز میں کیوں زندگی بسر کر رہے ہیں؟ حویلی کے ملازم زاویار کو مالک کو کہہ کر کیوں مخاطب کرتے ہیں؟ جب یہ سوال پوچھتی تو زاویار اسے ٹال دیتا۔ حویلی کے مالک یہاں پر مجھے حکمران بنا کر گئے ہیں، ان کی غیر موجودگی میں یہاں کا مالک ہوں۔ تبھی ملازم میرے سامنے سر جھکا دیتے ہیں۔ تم ان باتوں کو زیادہ مت سوچو، آہستہ آہستہ تمہیں سب کچھ معلوم ہو جائے گا، تم نے ساری زندگی میرے ساتھ ہی تو رہنا ہے۔ زاویہ نے جتنی محبت حورب کو دی وہ آہستہ آہستہ اپنے غم کو بھولنے لگی۔ کہاں تو یہ سمجھتی تھی کہ اسے پڑھ لکھ کر اپنا مستقبل بنانا چاہیے، اور کہاں اب شادی کر کے وہ ہر چیز کو بھولنے لگی تھی۔ حویلی میں ایک کمرہ ایسا تھا جہاں پر حورب تو کیا کسی کو بھی جانے کی اجازت نہیں تھی۔ اس کمرے کا دروازہ ہر وقت بند ہی رہتا تھا، زیادہ تر اس پہ تالا لگا رہتا۔ حورب اکثر صحن میں واک کرنے کے دوران اس کمرے کو دیکھتی، اور جب کبھی ملازمہ سے اس کمرے کے بارے میں سوال پوچھتی تو ملازمہ کہتی کہ یہ کمرہ صاحب نے بند کروایا ہوا ہے، ان کی اجازت کے بغیر کوئی اسے نہیں کھول سکتا، ہم میں سے کوئی بھی اس کمرے میں داخل نہیں ہو سکتا۔ حورب حیران رہ جاتی کہ اس کمرے میں آخر ایسا کیا ہے، اور آج جب واک کرنے کے لیے وہ باہر آئی تو دیکھا کمرے کا دروازہ کھلا ہوا تھا۔ آج دروازے کو کھلا دیکھ وہ کمرے میں داخل ہو گئی اور سامنے اس کی تصویر پر نظر پڑی، جہاں پر زاویار خانزادہ کے ساتھ دلہن کے روپ میں ایک لڑکی سجی سوری کھڑی تھی۔ بہت خوبصورت نین نقوش کی مالک لڑکی دیکھ کر حورب کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی کہ زاویار پہلے سے شادی شدہ ہے، اس کی بیوی بھی ہے، اور وہ بیوی کہاں ہے، اور یہ سب کیا ہے؟ وہ تو گویا پاگل ہونے کو تھی۔ کمرے میں واپس آئی تو پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ آج زاویار صبح سے گھر سے غائب تھا، نہ جانے کہاں تھا۔ رات کو دیر جب وہ گھر واپس آیا تو حورب کو دیکھ کر ٹھڑک گیا۔ حورب صبح سے لے کر اب تک کسی حالت میں زمین پہ بیٹھی رونے کے شغل میں مصروف تھی۔ کیا ہوا ہے تمہیں؟ سب ٹھیک تو ہے؟ پھر سے تمہیں اپنے باپ یا پھر تمہیں بی جان کی یاد آ رہی ہے جو رو رہی ہو، یا طبیعت خراب ہے؟ وہ بے تابی سے سوال پہ سوال پوچھنے لگا۔ حورب اسے زخمی نگاہوں سے دیکھنے لگی۔ آپ نے مجھ سے اتنا بڑا سچ کیوں چھپایا؟ حورب کے سوال پہ وہ ٹھٹک گیا۔ کون سا سچ؟ حورب سے تو میں نے بہت ساری باتیں چھپائی ہیں، آخری سے کون سی بات معلوم ہوئی ہے؟ وہ سوچ میں پڑ گیا۔ حویلی کے ملازم تو کچھ بتانے کی جرات نہیں کر سکتے، کیا کوئی باہر سے تو نہیں آیا؟ کیا حویلی میں کوئی آیا تھا؟ حورب نے اس کے سوال پر نفی میں سر ہلایا۔ باہر سے کوئی نہیں آیا، مگر اس کمرے میں چلی گئی تھی۔ حورب کی بات پر اسے اندازہ ہو گیا کہ حورب کس کمرے کی بات کری ہے۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ تمہیں صبا کے بارے میں معلوم ہو گیا۔ تمہیں کسی ملازم نے بتایا تھا کہ صبا کون تھی؟ تم نے صبا کے بارے میں کسی سے کچھ پوچھا ہے؟ ایک دم سے اس کے تاثرات بدلنے لگے، وہ یوں غصے میں آنے لگا جیسے نہ جانے کیا ہو گیا ہے۔ حورب اس کے پل پل بدلتے تاثرات کو دیکھ کر پریشان ہوگی۔ میں نے کسی سے کچھ نہیں پوچھا، نہ مجھے کسی نے کچھ بتایا ہے۔ میں آپ سے پوچھ رہی ہوں، آپ شادی شدہ ہیں؟ اور وہ لڑکی کون ہے؟ کہاں ہے آپ کی بیوی؟ اور ایک بیوی کے ہوتے ہوئے آپ نے میرے ساتھ شادی کیوں کی؟ وہ بھی اس طرح سے مجھے اغوا کر کے، میرے ماں باپ سے دور رکھ کے۔ آپ کیا ثابت کرنا چاہتے ہیں؟ اتنا تو مجھے معلوم ہو گیا ہے کہ آپ مجھ سے محبت نہیں کرتے۔ آپ نے میرے باپ سے انتقام لینے کے لیے مجھ سے شادی کی، اور یہ بات آپ نے خود اس دن مجھے بتائی تھی۔ آخر سچ کیا ہے؟ آپ مجھے بتائیں۔ وہ رو رو کر پاگل ہونے کو تھی۔ زاویار نے اپنا سر تھام لیا۔ وقت آنے پر تمہیں سب کچھ بتا دوں گا، تم ان باتوں میں مت پڑو۔ مگر حورب کچھ سننے کو تیار ہی نہیں تھی۔ مجھے سچ جاننا ہے، کہاں ہے آپ کی بیوی؟ آج مجھے پتہ چلا کہ آپ اس کمرے میں گھنٹوں کیوں گزارتے ہیں، کیونکہ اس کمرے میں آج بھی آپ کی بیوی موجود ہے، اور آپ نے اس سے مجھ سے چھپا کر رکھا تاکہ میں اس سے کچھ پوچھ نہ پاؤں اور وہ مجھے سچ نہ بتا دے، آپ کی اصلیت میں جان نہ پاؤں۔ وہ دہاڑے مار مار کر رونے لگی تو زاویار اسے دیکھ کر رہ گیا۔ تم سچ جاننا چاہتی ہو تو سنو، صبا کا آج سے 10 سال پہلے ہی انتقال ہو گیا ہے، اور اس کی موت کا ذمہ دار صرف اور صرف تمہارا باپ ہے۔ حورب بے یقینی سے دیکھنے لگی۔ ایسا نہیں ہو سکتا، میرا باپ اللہ کسی کا قتل کیسے کر سکتا ہے؟
और आपकी बीवी से मेरे बाप का क्या ताल्लुक? मेरा बाप ऐसा क्यों करेगा? आप गलत कह रहे हैं, ऐसा नहीं है। जो मैं कह रहा हूँ वो सच है। आज से 10 साल पहले की बात है। मेरा तब सबा के साथ निकाह हुआ था। रुखसती 1 महीने के बाद होना करार पाई थी। मेरा दोस्त तुम्हारे गांव का रहायशी था और सबा भी तुम्हारे ही गांव की रहती थी। मैं अपने दोस्त के साथ घूमने फिरने के लिए तुम्हारे गांव में एक दिन आया। तब मेरी सबा पर नजर पड़ी। उसे देखकर मैं उस पर दिल हार बैठा। उसे पहली नज़र में मोहब्बत करने लगा। मैंने उस बात का भी एहसास नहीं किया कि वो एक गरीब लड़की है और मैं खानज़ादा हूँ। मुझे दौलत का कोई घमंड नहीं था और कभी नहीं रहा, और मोहब्बत के आगे मेरा दिल झुक गया। मैंने अपने घर वालों से जिद करके सबा के साथ निकाह कर लिया। तो 1 माह के बाद मेरी रुखसती करार पाई। वो तुम्हारी हवेली में मुलाजमा की हैसियत से काम करती थी। गो के मैंने उसे मना किया था कि अब तुम घर में रहा करो, तुम्हें कहीं भी काम करने की ज़रूरत नहीं, तुम्हारे घर की सारी ज़रूरियात मैं खुद पूरी कर दूंगा। मगर वो मेरी बात नहीं समझती थी और उसके बावजूद भी तुम्हारी हवेली में काम करने के लिए जाती। तभी एक दिन तुम्हारे बाप की उस पर नज़र पड़ी और जब उसे मालूम हुआ कि वो एक अमीर ज़ादे के साथ निकाह के बंधन में बंध चुकी है और उसकी जल्द ही शादी होने वाली है, तो ये बात वो बर्दाश्त नहीं कर पाया। उसकी हवेली में काम करने वाली एक मामूली सी मुलाजमा किस रईस की बीवी बने, और यूँ उसने सबा को अलविदा कर दिया और उसकी इज्जत लूट ली। और सबा उस सदमे को बर्दाश्त न कर पाई। उसने खुदकुशी कर ली और यूँ तुम्हारे बाप की वजह से मेरी मोहब्बत मुझसे बिछड़ गई। सबा के घर वालों ने तुम्हारे बाप के डर की वजह से अपनी बेटी की मौत की वजह को छुपा लिया, यानी यही कहने लगे कि हम नहीं जानते किसने क्यों खुदकुशी की। मगर मुझे सच मालूम हो गया था, क्योंकि मरने से पहले उसने अपनी एक दोस्त को मेरे नाम खत दिया था, जिसने उसने सारी बात बता दी कि मौत को क्यों गले लगा रही है। तब से मैं इस इंतकाम की आग में जल रहा हूँ और तुम्हारे बाप को भी उसी तकलीफ से दो चार करना चाहता हूँ। जब तुम्हें देखा तो मैंने सोचा क्यों ना मैं तुम्हारे बाप से हमेशा के लिए तुम्हें दूर कर दूँ। तुम्हारे साथ वही सलूक करूँगा जो तुम्हारे बाप ने मेरी बीवी के साथ किया, मगर तुम्हारी कम उम्री और मासूमियत का लिहाज करके मैंने तुम्हारे साथ शादी कर ली। मगर सच यही है कि मेरे दिल में तुम्हारे लिए मोहब्बत पैदा होने लगी है। अगर ये मोहब्बत ना होती तो मैं कब का इंतकाम की भेम चढ़ा चुका होता तुम्हें। जावियर की बात पर हुरब बेयकीनी का शिकार थी। मेरा बाप ऐसा नहीं कर सकता, मेरे अब्बू ऐसा कर ही नहीं सकते, ऐसा करने के बारे सोच भी नहीं सकते। वो पागलों की तरह कह रही थी, यूँ जैसे जावियर से ज़्यादा खुद को यकीन दिला रही हो कि उसका बाप ऐसा नहीं कर सकता। वो कैसे मान लेती कि उसका बाप, जो उसके लिए दुनिया का बेहतरीन शख्स था, वो इतनी गिरी हुई हरकत कर सकता है। तुम्हारे बाप ने सिर्फ मेरी बीवी के साथ नहीं, बल्कि गांव की कितनी लड़कियों को अपनी हवस की भेंट चढ़ाया। हशमतुल्लाह खान एक बहुत ही घटिया इंसान है। वही समझता है कि जो वो गुनाह कर चुका है कोई उससे पूछने वाला नहीं, मगर वो ये नहीं जानता कि खुदा की लाठी बेआवाज़ होती है। जब वो रस्सी खींचने पर आए तो जालिम इंसान मुंह के बल गिरता है। और यही वजह है कि मैं अभी तक तुम्हारे बाप से मिलवाने के लिए नहीं लेकर गया, क्योंकि मैं उसको उसके किए की सज़ा दिलाना चाहता हूँ। उसे इस एहसास में मुब्तला रखना चाहता हूँ कि वो पल पल मरता रहे कि ना जाने उसकी बेटी के साथ क्या सलूक किया जा रहा है। वो इतना कहकर चला गया। हुरब काफ़ी देर रोती रही। उस दिन के बाद से हुरब ने कभी जिद नहीं की कि मुझे मेरे बाप से मिलने के लिए जाना है। उसने उसी ज़िंदगी को कबूल कर लिया। और यूँ भी जब उसे पता चला कि उसके वजूद में एक नन्ही सी ज़िंदगी पल रही है, तब से जावियर की ही माला जपती थी। वो इसका शौहर था, उसके जिस्म जान का मालिक। आगे की ज़िंदगी उसने अपने शौहर के साथ ही गुजारनी थी। शौहर भी वो जो एक बड़ा अमीर आदमी था, जो चाहता तो उसके लिए बाप से बदला लेने के लिए हुरब की ज़िंदगी तबाह कर सकता था। मगर उसने ना सिर्फ हुरत को इज्जत दी, बल्कि ज़िंदगी में भी शामिल किया। अपने ख़ानदान में भी मुंतारिफ करवाया था। जावियर हुरब को लेकर अपने आबाई हवेली में भी आया था और जावियर खानज़ादा के घर वालों के साथ वो ज़िंदगी बसर करने लगी, जबकि हशमतुल्लाह खान पल पल हुरब के बारे में सोच सोच कर मरता रहता। जाने मेरी बच्ची किस हाल में होगी, वो घटिया इंसान उसे कहाँ पर लेकर जा चुका होगा। हशमतुल्लाह खान को ये तो मालूम हो गया था कि जावियर ने एक ड्राइवर का रूप बनाया था। वो ये नहीं जान पाया था कि जावियर का असल नाम क्या है और कहाँ का रहने वाला है। उसने अपने सारे रास्ते इस्तेमाल किए, मगर अभी तक वो जावियर तक पहुँच नहीं पाया। पूरब के बारे में भी सोच सोच के वो पल पल मरता रहा। उसे अपने सारे जराइम, सारे गुनाह एक एक करके याद आने लगे। सबा का चेहरा भी आंखों के सामने घूमने लगा। वो रोते हुए जब उसे अपनी इज्जत की भीख मांगने लगी थी, मैं किसी की इज्जत हूँ, किसी के निकाह में हूँ, मेरी शादी होने वाली है, छोड़ दो मुझे, मेरे साथ ऐसा मत करो।
میں کسی کی امانت ہوں۔ مگر حشمت اللہ خان پر اس پر ترس نہ آیا، اور جب وہ حورب کو ماں کے ساتھ بھی زبردستی کر کے اسے زبردستی حویلی میں قید رکھا، اور جب اس نے 2 سے 3 بار حویلی سے بھاگنے کی کوشش کی، تب حشمت اللہ خان نے اس پر بہت ظلم کیا، اسے بری طرح مارا، یہاں تک کہ اس کی ٹانگ ہڈی توڑ دی۔ وہ چلنے پھرنے سے قاصر ہو گئی، بھاگنا تو دور کی بات، وہ تو اپنی مرضی سے ہل بھی نہیں پاتی تھی۔ ایسے میں حشمت اللہ خان نے اسے ایسے ہی چھوڑ دیا، علاج معالجہ کروانے کی بجائے اسے بستر پر ڈالے رکھا تاکہ کل کو وہ دوبارہ بھاگنے کی کوشش نہ کر سکے، اور بیٹی کی پیدائش کے دوران مناسب علاج معالجہ نہ ہونے کی وجہ سے وہ اپنی زندگی سے ہاتھ دھو بیٹھی۔ دوسری طرف حورب نے زندگی اور موت کے درمیان جنگ لڑتے ہوئے 2 جڑواں بیٹوں کو جنم دیا تھا۔ 1 سال ہو گیا تھا اسے اس حویلی میں آئے ہوئے۔ وہ بہت خوش تھی کہ حویلی میں سب لوگ اس کی آنکھوں کا تارا بنی ہوئی تھی، سب لوگ اسے ہاتھوں ہاتھ لیتے تھے۔ وہ دونوں بچوں کو سب لوگ بہت محبت کرتے تھے، اور زاویار تو اس پر جان چھڑکتا تھا۔ جب سے وہ ماں بنی تھی اسے وارث ملے تھے، تب سے وہ حورب سے پہلے سے زیادہ جان چھڑکنے لگا تھا۔ اس دن حورب سیڑھیوں پر اداس بیٹھی تھی، ابھی وہ اپنے دونوں بچوں کو کمرے میں سلا کر باہر آئی تھی کہ ہتھیلی پر چہرہ رکھے وہ ان گزرے ہوئے شب و روز کے بارے میں سوچنے لگی جب اس کے اپنے باپ کے گھر میں گزارے تھے۔ آج کتنے دنوں بعد بابا جان کی یاد آنے لگی تھی، آنسو آنکھوں سے بہنے لگے تھے۔ تبھی کسی نے اس کے آنسو اپنے ہاتھوں سے پوچھے، کیا کر رہی ہو تم یہاں پر، اکیلے کیوں بیٹھی ہو اور رو کیوں رہی ہو؟ کتنی بار تمہیں کہہ چکا ہوں کہ میں تمہاری آنکھوں میں آنسو نہیں دیکھ سکتا، تم روتی ہو تو میں بے چین ہونے لگتا ہوں۔ زاویار خانزادہ کی بات پر حورب نے سر اٹھا کر اسے دیکھا۔ مجھے آج پھر بی جان کی اور بابا کی یاد آ رہی ہے، مگر میں جانتی ہوں آپ مجھے ان سے ملوانے کے لیے نہیں لے کر جائیں گے، تبھی میں نے آپ سے اپنے دل کی بات کا اظہار نہیں کیا اور یہاں پر آ کر خاموشی سے بیٹھ گئی۔ وہ افسردگی سے بولی تو زاویار اسے دیکھنے لگا۔ تمہاری اور تمہارے باپ کی سزا کا وقت ختم ہو چکا ہے، میں تمہیں تمہارے باپ سے ملوانے کے لیے لے کر جاؤں گا اور اسے بتاؤں گا کہ تمہارے ساتھ میں نے کبھی کچھ غلط نہیں کیا، بلکہ تمہاری عزت کے ساتھ اپنی زندگی میں شامل کیا ہے۔ تم 2 بچوں کی ماں بن چکی ہو، دیکھنا تمہارا باپ یہ جان کر کتنا خوش ہوگا۔ حورب بے یقینی سے زاویار کو دیکھنے لگی۔ آپ سچ کہہ رہے ہیں؟ آپ مجھے بابا کے پاس لے کر چلیں گے؟ ہاں، بچوں کو تیار کرو، ہم لوگ ابھی روانہ ہوں گے۔ زاویار اسے نئی زندگی کی نوید دیکھ کر وہاں سے چلا گیا تھا۔ حورب خوشی خوشی اپنے کمرے میں تیار ہونے کے لیے آئی۔ زاویار نے حورب سے یہ بات چھپائی کہ حشمت اللہ خان زندگی اور موت کے درمیان جنگ لڑ رہا ہے۔ دراصل اپنی بیٹی کی غیر موجودگی کی جدائی کی وجہ سے وہ بہت زیادہ بیمار رہنے لگا تھا، اور اس قدر پریشان رہنے لگا کہ اس کا بی پی شوٹ کر گیا۔ کچھ دن پہلے اس پر فالج کا حملہ ہوا تھا، اور فالج نے اس کے جسم کے آدھے سے زیادہ حصے کو متاثر کیا، اور یہ سب جب زاویار کو معلوم ہوا تو اس نے سوچا کہ اس انسان کی سزا ختم کر دینی چاہیے، کیونکہ اب تو وہ خود دنیا پر ایک بوجھ ہے، دوسروں کے لیے عبرت کا نمونہ ہے۔ ایک مرتے ہوئے انسان کو اس کی اولاد سے دور رکھنا کوئی اچھی بات نہیں ہے، اور زاویار اتنا کم ظرف نہیں تھا کہ وہ ایک مرتے ہوئے انسان کو عارضی خوشی نہ دے سکتا۔ جب حورب اپنے دونوں بچوں کو لے کر گاڑی میں بیٹھی تو گاڑی میں زاویار خانزادہ کے ساتھ 2-3 محافظ بھی موجود تھے، اور ان کی گاڑیوں کے آگے پیچھے بھی محافظوں کی گاڑیاں تھیں۔ حشمت اللہ خان کی طرح زاویار خانزادہ کے بھی بہت سارے دشمن تھے جو اسے نقصان پہنچانے کے ہر وقت طاق میں رہتے تھے۔ جب بھی زاویار گھر سے نکلتا تو اس کی سیکیورٹی اہلکار اس کے پاس موجود رہتے تھے۔ گاڑی میں جب حویلی کی بجائے ہسپتال کی طرف سفر کرنا شروع کیا تو حورب نے حیرانی رہ گئی، یہ راستہ حویلی کو نہیں جاتا، یہ تو شہر کو جاتا ہے۔ آپ مجھے کہاں لے کر جا رہے ہیں؟ کیا بابا شہر میں شفٹ ہو گئے؟ ہاں، زاویار نے اسے مبہم سا جواب دیا تو وہ حیران رہ گئی۔ بابا تو آبائی حویلی چھوڑ کر کبھی بھی گاؤں سے نکلنے پر تیار نہیں ہوتے تھے، ان کی تو ہمیشہ سے خواہش تھی کہ اپنے گاؤں والی حویلی میں ہی رہے۔ حورب نے کئی بار اس سے اس خواہش کا اظہار کیا تھا کہ میں شہر میں رہنا چاہتی ہوں، مگر وہ اسے ہمیشہ یہ کہہ کر ٹال دیتے تھے کہ ہم اپنے گاؤں کو چھوڑ کر کہیں نہیں جا سکتے، یہ ہماری تربیت کے خلاف ہے۔ اور پھر جب حورب ہسپتال آئی تو اسے سارے سوالوں کے جواب مل گئے، کیونکہ جب اس نے اپنے باپ کو بستر مرگ پر دیکھا تو بے تابی سے حشمت اللہ خان کی طرف پڑھی۔ بابا، کیا ہو گیا آپ کو؟ آپ ٹھیک تو ہے؟ اور تب حشمت اللہ خان کی آنکھوں میں زندگی کی ایک رمق نظر آئی تھی۔ نم آنکھوں سے وہ کبھی حورب کو دیکھ رہے تھے تو کبھی زاویار کو، تو کبھی ان 2 چھوٹے بچوں کو جو زاویار کی گود میں تھے۔ تب حورب نے انہیں روتے ہوئے ساری بات بتائی تو زاویار نے کس طرح اس کے ساتھ شادی کی اور 2 بچوں کی ماں بن چکی تھی۔ اس کے ساتھ کچھ بھی غلط نہیں ہوا تھا، بلکہ وہ عزت کے ساتھ اپنے شوہر کے گھر میں زندگی بسر کر رہی تھی۔ یہ سن کر حشمت اللہ خان کے وجود میں سکون کی لہر اتر گئی۔
आंसू आंखों से बहते जा रहे थे। हाथों को उठाते जावियर के आगे जोड़े मुआफ़ी के तलबगार थे, और तभी उसकी रूह ने उसके जिस्म का साथ भी छोड़ दिया। हुरब फटी फटी आंखों से अपने बाप के चेहरे को देखने लगी। कितने वक्त के बाद वो अपने बाप से मिली थी, और बाप हमेशा के लिए उसे बिछड़ गया। वो दहाड़े मार मार कर रोने लगी। बीजान उसे खुद के साथ लगाकर रोने लगी। सब्र करो मेरी बेटी, शायद तुम्हारे नसीब में यही लिखा था। उस बात पर खुश हो कि तुम्हारा बाप तुमसे राजी क्या है। तुमने आखिरी वक्त में अपने बाप का चेहरा देख लिया। हशमतुल्लाह खान की सारी जायदाद हुरब के हिस्से में आ गई थी। कुछ दिन तो वो हवेली में रही, लोग परसा देने के लिए आते रहे, और फिर वो हमेशा के लिए गांव हवेली सब कुछ छोड़कर जावेर के साथ वापस हवेली आ गई और उसकी बीवी की हैसियत से ज़िंदगी गुजारने लगी। जावेर खानज़ादा ने भी इससे कभी किसी कमी का एहसास होने नहीं दिया। तब कभी उससे इस बात का एहसास नहीं होने दिया कि वो उसके दुश्मन की बेटी है और उसने इंतकाम लेने के लिए उसे ज़िंदगी में शामिल किया था, बल्कि वो इसे इतनी मोहब्बत देने लगा कि वो अपने सारे दुख गम दर्द भूल जाए। जावियर के दिल में कहीं ना कहीं ये एहसास था कि वो कहीं ना कहीं जावियर की वजह से अपने बाप से दूर हुई है, और जो कुछ भी हशमतुल्लाह खान ने किया था इसमें हुरब का तो कोई कसूर नहीं था। अपने उसी एहसास और जुर्म के तासुर को कम करने के लिए जावियर हद से बढ़कर उसका ख्याल रखता था, जिससे उसका अंदर का पछतावा आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म होने लगा था।